अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बिज़ टॉक। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। हम देख रहे हैं मार्केट के सेंटिमेंट्स आज वीक के आगाज़ में नेगेटिव टेरिटरी परफॉर्मेंस दिखाते हुए पूरे दिन हमने विटनेस किया और हम देख रहे हैं एक लैक लस्टर बिहेवियर देखा जा रहा है इन्वेस्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू से, या हम बात करें कि उनका इंटरेस्ट काफ़ी हद तक शेक हो रहा है क्योंकि मार्केट के अंदर जो रोल ओवर वीक के अंदर परफॉर्मेंस थी वो काफ़ी हद तक बेहतरीन नज़र आ रही थी। मार्केट स्टेबल थी, कंसोलिडेशन प्रोसेस पे थी, लेकिन आज जबकि रोल ओवर वीक का एंड है और मार्केट ने प्रॉपरली एक स्टार्ट लिया है, लेकिन यहाँ पर कुछ न्यूज़ है जिसका इम्पैक्ट आ रहा है, या फिर मार्केट जो है वो लैक लस्टर बिहेवियर इसलिए भी दिखा रही है क्योंकि न्यू ट्रिगर नज़र नहीं आ रहे, जिसका इम्पैक्ट हमने आज भी देखा मार्केट के अंदर। और साथ साथ अगर हम बात करें कुछ गुड न्यूज़ है वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का गवादर दौरा है, बलूचिस्तान के लिए तरक्याती मनसूबों के जो है वो इफ्तिताह भी किया गया है और ओवरऑल कुछ मेमोरेंडम भी साइन किए गए हैं जिसमें काफ़ी हद तक इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर और बिजली, पानी, गैस जैसे बेसिक नेसेसिटीज़ पे तवज्जो दी जाएगी। आने वाले दिनों में बलूचिस्तान को साथ लेके रखा जाएगा, मजमूई तरक्की बलूचिस्तान की, पाकिस्तान की तरक्की होगी। ये तमाम चीज़ें आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते चलते हैं। ओपन हुई मार्केट 47,686.18 के लेवल पर। हायर साइड पे मार्केट गई 47,739.50, लोअर वॉज 47,375.13। लोअर साइड पे हमने 47,500 का लेवल भी ब्रीच कर दिया एंड फाइनली क्लोजर 47,429.12 का, यानी कि 257.06 का डिक्लाइन वीक के फर्स्ट डे देखा गया। टर्नओवर में करंटली मार्केट ने 494.51 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए हैं। कल के मुकाबले में यानी फ्राइडे के मुकाबले में डिक्लाइन नजर आता है। 68.57 मिलियन शेयर्स का वैल्यू रही 15.36 बिलियन रुपीस। वॉल्यूम लीडर्स में ऑल स्क्रिप्ट बीइंग इन रेड टेरिटरी, हम देख रहे हैं WTL इस लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.08 के डिक्लाइन के साथ। 3.98 पे क्लोजर, 55.63 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। हेस्कॉल सेकंड स्पॉट पे अगेन वॉल्यूम लीडर में डाउन साइड पे 0.98 का डिक्लाइन देखा गया। 7.28 पे क्लोजर रहा। 39.83 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए एंड लास्टली के इलेक्ट्रिक 0.06 का डिक्लाइन, 4.01 पे क्लोजर, 29.47 का कारोबार रहा। ये था वॉल्यूम लीडर्स मार्केट की करंट परफॉर्मेंस। हेस्कॉल के बारे में काफ़ी अरसे से हम देख रहे हैं एक अच्छी यहाँ पे परफॉर्मेंस थी, मगर अब क्योंकि अब स्टॉक एक्सचेंज के वेबसाइट पे भी हम यहाँ पे एक छोटा सा उसका वो देखते हैं, तो आप इसकी अगर परफॉर्मेंस पे जाएं या फिर इसकी इन्वेस्टमेंट पे जाएं तो प्रॉपरली इसको जो है वो इसकी स्टडी करने के बाद, इसका प्रॉपर एक हम कहेंगे स्क्रिप्ट वाइज डिटेल पढ़ने के बाद उसमें जो है वो इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी हद तक गिरावट डेली बेसिस पे और काफ़ी अरसे से ये देखी जा रही है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं और लिंक करेंगे हमारे टॉपिक को, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब का गवादर में दौरा है तो हम चाहेंगे कि सी पैक के ऊपर आज डिटेल डिस्कशन हो। आप रिपोर्ट देखें फिर वापस आते हैं। सी पैक इनिशिएटिव एक ऐसा अहम मंसूबा जो कि चीन और पाकिस्तान के मबैन जामे और मौसर ताउन का फ्रेमवर्क और एक प्लेटफॉर्म है। एक ऐसा संगी मील जिसे चीन और पाकिस्तान की सदाबहार स्ट्रेटेजिक शराकत दारी को मुस्तहकम करने और मुश्तरका तामीर और तरक्की की मनाजिल तय करने के सफर में बुनियादी अहमियत हासिल है। पाकिस्तान और चीन ने खुसूसी इक़्तिसादी ताउन फार्मूले के तहत जिन शोबों पर तरजीही बुनियादों पर काम करने का अज़म किया, उनमें गवादर बंदरगाह, तवानाई, नकलो हमल के बुनियादी ढांचे और सनअती ताउन समेत 4 अहम शोबों समेत फाइनेंशियल सर्विसेज, साइंस और टेक्नोलॉजी, सयाहत, तालीम और गुर्बत के खात्मे समेत सिटी प्लानिंग जैसे शोबों में बाहमी ताउन को फरोग देना शामिल है। सी पैक मंसूबा पहले मरहले से अब दूसरे मरहले में बिना किसी रुकावट दाखिल हो चुका है और इसकी तकमील के साथ साथ पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम, इलाकाई हम आहंगी और बैन अक़वामी सतह पर एक उभरती हुई मईशत बनेगा। सी पैक के तहत तमाम मंसूबों पर काम जारी है और इसके साथ नए मंसूबों को शामिल करने की मंसूबा बंदी भी की जा रही है। मौजूदा हुकूमत कायम होने के बाद से सी पैक की कामयाबी एक मिसाल बनने के लिए तैयार है, क्योंकि तकरीबन 2000 से ज़ायद सरमायाकारों ने पहले ही वहां इंडस्ट्रियल यूनिट्स के कयाम में दिलचस्पी जाहिर की है। ये मुल्क में सनअती तरक्की की शुरुआत है। तवक्को की जा रही है कि सिर्फ राशकाई इकोनॉमिक जोन से मुस्तकबिल में 2 लाख से ज़ायद मुलाजमतें पैदा होंगी। दोनों ममालिक के माबैन तयशुदा मंसूबों के अलावा दीगर राहें भी खुली हैं, जिनमें ज़राअत, साइंस और टेक्नोलॉजी के साथ साथ सयाहत जैसे तवील मुद्दती मंसूबे भी शामिल हैं।
سی پیک کے پرسپیکٹو سے بات کریں تو یہاں ہم فیوچر میں ون ون سچویشن دیکھ رہے ہیں اور پاکستان کے لیے یہ واقعی گیم چینجر ہے. ان تمام چیزوں پر بات کریں گے. وی ہیو گیسٹ ان اسٹوڈیو, ان کو ویلکم کرتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سلمان نقوی صاحب, آپ کیپٹل مارکیٹ ایکسپرٹ ہیں, اکانومی پہ آپ کی کافی گرپ ہے. آپ تھینک یو سو مچ سر پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سر سب سے پہلے یہ بتائیے کہ مارکیٹ کی بھی بات کریں گے, لیکن پہلے میں چاہوں گی کہ سی پیک کے اوپر تھوڑا ایمفیسس رہے, پروگرام کا ٹاپک بھی ہے. کیا دیکھ رہے ہیں سر کنڈیشن سی پیک کی, کتنا ترقیاتی کام ہو رہے ہیں اور کتنے تیزی سے ہو رہے ہیں, اور یہ پاکستان کے لیے فیوچر میں کیا سچویشن کریٹ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں سی پیک جو ہے گیم چینجر پاکستان کے لیے ہے اور آنے والے وقتوں میں پاکسان کی معیشت میں اہم رول ادا کرے گا اور بڑی تیزی سے اس پر کام ہو رہا ہے. موجودہ حکومت اس پر خاصی توجہ دے رہی ہے. آج پرائم منسٹر صاحب نے وہاں افتتاح بھی کیا ہے, کچھ وزٹس بھی کیے ہیں, اور اس کی پورٹ بھی جو ہے وہاں پر ایک جدید ترین پورٹ بنائی جا رہی ہے جو ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ہے اور اس کا اثر ہماری معیشت پر بھی ہے, ہمارے سوشل سیکٹر پر بھی ہے, بہت سارے اس میں ہمارے ایگریکلچر میں بھی اس کا جو ہے بہت پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. تو انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی یہ بہت مفید ثابت ہوگا. رائٹ. پرائم منسٹر صاحب نے جیسا کہ کہا کہ بلوچستان کی پوری گروتھ جو ہے پاکستان کی مجموعی گروتھ ہوگی, اور ہم دیکھ رہے ہیں گوادر میں سی پیک کے آنے کے بعد اور جتنا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو رہا ہے, جیسے ایئرپورٹ بن رہا ہے اور وہ ایشیا کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہوگا یہ بھی کہا جا رہا ہے. تو سر بزنس پرسپیکٹو سے اگر بات کریں یا اس پوائنٹ آف ویو کو دیکھیں تو آنے والے دنوں میں کیا انڈیکیشن مل رہی ہے بزنس کی, اگر بات ہو اور گوادر کی اور سی پیک کی بات ہو؟ ایئرپورٹ بھی بڑا ہے, کرکٹ اسٹیڈیم بھی بہت بڑا ہے, بہت خوبصورت ہے, وہاں کا پی سی بھی بہت خوبصورت ہے, بہت ساری چیزیں ہیں. اور آنے والے دنوں میں یقیناً کیونکہ اس میں میجر ایمفاسائز جو ہے وہ پاور سیکٹر پر رکھا گیا. $40 بلین کی انویسٹمنٹ ہوئی, اس میں سے تقریباً $30 بلین کے پاور پروجیکٹس لگائے گئے ہیں جو انشاءاللہ آئندہ کچھ عرصے میں پاکستان کی گریڈ میں شامل ہوتی جائیں گے جیسے سے وہ پاور پروڈیوس کرنے کے قابل ہوں گے. اور میں سمجھتا ہوں ہمارا معیشت کا ایک بہت بڑا ایشو پاور سیکٹر سے ہمیشہ سے رہا ہے جو اس کے کمپلیٹ ہونے کے بعد انشاءاللہ وہ ختم ہو جائے گا. تو یہ بہت میجر ڈیولپمنٹ ہے اور یقیناً اس کا فائدہ کیونکہ یہ بلوچستان سے ہوتا ہوا آ رہا ہے, بہت سب سے بڑا فائدہ بلوچستان کو ہوگا, وہاں کے لوگوں کو امپلائمنٹ ملے گی اور اس کے ساتھ ساتھ پورے پاکستان کی معیشت میں بہت بڑا پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. رائٹ. پروگرام کو مزید کنٹینیو کریں گے لیکن ابھی ہم چلتے ہیں بریک کی جانب, ہمارے ساتھ رہیے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ. حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح
वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम सी पैक के बारे में बात कर रहे थे। सलमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे। सलमान साहब, हम ये देख रहे हैं इंटरनेशनल फ्रंट पे भी कुछ न्यूज़ है जिसका इम्पैक्ट आ रहा है। मार्केट की पोजीशन या इकोनॉमी की पोजीशन जैसे एक हाइप क्रिएट हो रही थी, अब कुछ पॉज नज़र आ रहा है, ऐसा क्यों? देखें, पहले तो फिस्कल ईयर का ये अभी आगाज़ हुआ है, राइट, और ज़ाहिर है अभी इख्तिताम बहुत शानदार हुआ है। हमारी मईशत का जितने भी आप मैक्रो इकोनॉमिक्स इंडिकेटर्स को देख लें, उसमें एक्सपोर्ट्स को ले लें, उसमें आप रेमिटेंसेस ले लें, आरडी अकाउंट की सूरत हाल को देख लें, हमारी ऑटो सेल्स और जितनी भी कॉर्पोरेट सेक्टर्स की अर्निंग्स को देख लें, मेरे ख्याल है ऑल टाइम हाई या नियर टू ऑल टाइम हाई पर सारे ट्रेड होते रहे। तो इंशाल्लाह कोई प्रॉब्लम नहीं है। ज़ाहिर है जब मईशत इतनी स्ट्रॉन्ग एक पावर दिखा रही है, इतने अच्छे फिगर्स आ रहे हैं, तो इसका इम्पैक्ट तो फ्यूचर में आएगा। हाउएवर टेक्निकल फ्रंट पे प्रॉब्लम होती है। इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस जो हैं वो बहुत बढ़ गए हैं। इन्फ्लेशन इस पे इम्पैक्ट हो सकता है इंटरनेशनल लेवल पे। और अभी हमारे ऊपर टैक्सेस वो डाले नहीं गए जो ईएनपी से आ सकते थे या ऑयल की तरफ से आ सकते थे हमारे पास। जी, इन्फ्लेशन इंटरनेशनल वर्ल्ड में इन्फ्लेशन बढ़ना शुरू हुआ है। हमारे मुल्क में भी यकीनन इसका इम्पैक्ट होगा। बिल्कुल। एक थोड़ा सा ये भी हम एक कंसर्न देख सकते हैं। उसके साथ साथ जियो पॉलिटिकल फ्रंट पे भी काफ़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं, अफगानिस्तान के फ्रंट पे आ रही हैं। इसका कह सकते हैं। हाउएवर मैं समझता हूँ ट्रिगर का ना होना, जैसा आपने इंट्रो में बताया, एक बड़ी वजह है। और मार्केट चूँकि कंसोलिडेशन फेज में दोबारा चली गई है, कुछ अच्छी ट्रिगर न्यूज़ चाहती है, और ये एडजस्टमेंट होकर अल्टीमेटली मार्केट बेहतर ही होगी, दोबारा वो बाइंग अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी। आप समझते हैं? जी बिल्कुल। नो डाउट वंडरफुल ये फिस्कल ईयर गया है, और इस फिस्कल ईयर के स्टार्ट से एंड तक देखा जाए तो काफ़ी नंबर्स स्ट्रॉन्ग ही डे बाय डे होते हुए दिखाई दिए हैं। सर, अगर इकोनॉमी की बात करें तो यहाँ पे एक के बाद एक कुछ डाउनग्रेड होती हुई न्यूज़ जिसका इम्पैक्ट ज़्यादातर आया है वो है FATF, जिसमें काफ़ी कभी इम्कान था कि हम वाइट लिस्ट में जाएंगे, लेकिन नहीं गए हमेशा की तरह। वो हमें एक बोला गया कि नहीं नेक्स्ट टाइम। इसके अलावा MSCI की न्यूज़ थी जिसमें हमें एक डिमोशन हुआ गया। तो क्या समझते ये दो न्यूज़, इसका इम्पैक्ट ज़्यादा नेगेटिव हुआ है मार्केट के ऊपर? रोल ओवर वीक भी था। आई डोंट थिंक जो FATF है उसमें ब्लैक लिस्ट में जाना नेगेटिव चीज़ है। अच्छा। ग्रे लिस्ट का मतलब है आप अंडर ऑब्जर्वेशन है। एग्जैक्टली। उसमें कंसर्न्स होते हैं, लेकिन उसमें हमारी जो इम्प्रूवमेंट है तो कोई इसमें घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर है कि अगर हम वाइट लिस्ट में आते तो शायद एक नई ट्रिगर मिल जाता और एक नई तेज़ी की जो है यहाँ पर आगाज़ हो जाता है। MSCI का जो आपने कहा है, ये अक्टूबर नवंबर में जाके अगर हुआ तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत पॉजिटिव होगा। हमारा फ्रंटियर मार्केट में हमारा वेटेज भी ज़्यादा है, आइटम भी बढ़ जाएंगे, और हमारा काम जो पहले फ्रंटियर पे 2015 से पहले बहुत शानदार होता था। लेकिन सर ये देखा तो जा रहा है ना कि डाउनग्रेड हुए हैं। हम इमर्जिंग मार्केट में थे, दोबारा फ्रंटियर मार्केट में आ गए। वहाँ हमारा वेटेज बहुत कम था, यहाँ एग्जैक्टली हमारा वेटेज बहुत जाइंट की तरह बड़ा एक है, और इससे हमें बहुत सारे फायदे होंगे। लेकिन देखने में तो एक डाउनग्रेड ही हुए हैं ना, ये भी तो इम्पैक्ट है ना। मैं तो इसको इस एंगल से देखता हूँ कि 4 साल या तकरीबन 4 साल एग्जैक्टली 2017 के बाद इसका अभी तक कोई हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। यू आर राइट। और फॉरेनर्स का जो क्वांटम है वो मेरे ख्याल है अब तक कम से कम 20-25 या 50-60 करोड़ डॉलर, मुझे एग्जैक्ट फिगर नहीं पता, बहुत बड़ी अमाउंट जो है वो सेल आउट कर चुके हैं और कर रहे हैं। रीज़न क्या है फॉरेनर्स के इतना भागने का? देयर आर सो मेनी रीजंस, और उसमें कुछ पॉलिटिकल सर्कमस्टांसिस है, कुछ जियो पॉलिटिकल सर्कमस्टांसिस हैं, और लेकिन ये है कि हमें उम्मीद है जब हम फ्रंटियर पे आएंगे तो ये बाइंग वापस आएगी। तो मैं समझता हूँ कि ये वजूहात हैं जिसकी वजह से ये जो MSCI है ये हमारे लिए इंशाल्लाह ताला, ये अगर हम फ्रंटियर पे आते हैं तो टेक्निकल बेसिस पर ये हमारे लिए दिस वाज द वन ऑफ रीजन। आप समझते हैं कि ये फॉरेनर्स का जाना, या फिर इसके अलावा आपने कहा पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी थी। अब हम देख रहे हैं अगर गवर्नमेंट की मयाद देखी जाए तो वो अपनी मुद्दत पूरी कर रही है। पिछली गवर्नमेंट को भी देखें या इस गवर्नमेंट को भी देखें तो तरीके से चलती हुई एक स्टेबिलिटी तो नज़र आ रही है। उसके बावजूद नहीं, मैं नहीं समझता कि वो आप क्या मार्केट 2 दिन अगर वो हो जाए तो हम सारी चीज़ें चेंज कर लें, ऐसा नहीं है। और नहीं, वी आर टॉकिंग अबाउट फॉरेनर्स, हम फॉरेनर्स की बाइंग की बात कर रहे हैं ना सर। फॉरेनर्स के इश्यूज दूसरे हैं, फॉरेनर्स का बहुत सारे होते हैं, लेकिन हमने इसके बावजूद फॉरेनर्स की सेलिंग के बावजूद 53,000 अचीव किया है। उस वक्त भी फॉरेनर्स की सेलिंग थी और मुस्तकिल आ रही है। उसके बावजूद हमने बहुत सारे माइलस्टोन अचीव किए हैं, और जो 2020-21 का साल गया इसमें हाईएस्ट परसेंटेज वाइज ग्रोथ हमने देखी, बिकॉज डिस्पाइट द फैक्ट कि फॉरेनर्स वर सेलर।
لیکن اس لیے اس کا میرا خیال ہے ڈسکاؤنٹڈ فیکٹر اس کو ہم نہ کریں، اور اتنے اچھے فگرز آئیں، اناؤنسمنٹس آئیں، اناؤنسمنٹ سیزن آنے والا ہے، وہ بھی بہت پازیٹیو ہوگا کیونکہ جو ارننگس ہیں وہ شاید آل ٹائم ہائی پر ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایڈجسٹمنٹ کا ٹائم ہے، اور مارکیٹ ڈیفینیٹلی تھوڑا سا ٹیکنیکلی کریکٹ ہونے کے بعد یہ دوبارہ ایک نئی ہائٹس کی طرف جا سکتی ہے. رائٹ، ہمیں ڈی مورلائز نہیں ہونا چاہیے، ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. یو آر رائٹ سر. اس کے ساتھ ساتھ روپی کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کچھ اپریسیشن مائنر آ رہی ہے، کافی حد تک ہم نے ایک پریشر دیکھا تھا اور ڈپریسیشن ہو رہی تھی، اب ہم دیکھ رہے ہیں یہ اپریشیٹ کر رہا ہے. کہاں دیکھ رہے ہیں جاتے ہوئے روپی کو؟ روپی تھوڑا سا ڈیپریشیٹ کرا ہے اور اس سے پہلے اپریشیٹ کر رہا تھا. تو بیسیکلی آئل کے پرائسز، کیونکہ انفلیشن پوری دنیا میں بڑھ رہا ہے، پاکستان میں بھی، پاکستان میں ویسے کم ہوا ہے، پاکستان میں ویسے ایئر بیسس پہ تھوڑا کم ہوا ہے، بٹ اس کا امپیکٹ آ سکتا ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ ساری چیزیں اس سے لنک کرتی ہیں، اور روپی اب لیکن ایک خطرناک اسٹیج پر نہیں ہے، اور اس طرح نہیں ہے کہ کوئی ہمیں پینک نظر آئے. ہمارے پاس آر ڈی اکاؤنٹ میں کافی فارن ایکسچینج آ رہا ہے، ہمارے پاس جو ہے ریمیٹنس کی شکل 1.5 سے بھی بلین سے آگے نکل گئے سر، بہت اچھی امپورٹنس ہے. ریزروز ہمارے آل ٹائم ہائی پر ہیں، آل ٹائم نہیں تو بہت اچھے پوزیشن پہ ہیں، کئی مہینوں کا ہمارے پاس ریمیٹنسز بہت لائل نظر آ رہے ہیں. روپی پہ کوئی پریشر ایز سچ ان قریب نظر نہیں آ رہا. ہاؤ ہماری امپورٹ بڑھ رہی ہے، جو نیگیٹو تو میں نہیں کہوں گا، وہ اس سینس میں کہ جب ظاہر ہے ملک ترقی کرتا ہے، ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اتنا بڑا ڈیولپمنٹ فنڈ ہم نے رکھا ہے اپنے بجٹ بڑا اچھا پاس ہوا ہے، وہ بھول گئے. تو ڈیفینیٹلی امپورٹ $31 بلین کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے، جو تقریباً کوئی 20 یا 25% شاید بڑا ہے، اس سے بھی زیادہ یہ بڑا ہے پچھلے سال کے مقابلے میں. پچھلے سال سے ہم کمپیئر کر رہے ہیں کہ حالانکہ وہ کرونا کا زمانہ تھا، ڈیولپمنٹ نہیں تھی، اب ہو رہی ہے. تو جتنی امپورٹ بڑھتی ہے ملک میں اتنی ہی ترقی بھی ہوتی ہے. تو ٹریڈ ڈیفیسٹ بڑھ رہا ہے، یہ بھی ایک کنسرن ہے، اور یقیناً لیکن آئی ہوپ کہ کوئی ایسی سیریس کنڈیشن ابھی سچویشن نظر نہیں آ رہی. رائٹ، ٹیکنیکل ٹرمز میں مارکیٹ کو بات کر لیتے ہیں. مارکیٹ میں 47,000 کا لیول کنسولیڈیٹ ہو رہا ہے، اوبویسلی ہم دیکھ رہے ہیں ڈیلی بیسس پہ. اب آنے والے دنوں میں کیا دکھائی دے رہا ہے، اور کون سے سیکٹرز ہیں جو زیادہ لائم لائٹ میں دکھائی دیں گے؟ انشاءاللہ مارکیٹ، مجھے امید ہے کہ 50,000 کا بیریئر جو ہے وہ کچھ عرصے میں ضرور بریک کرے گی. تھوڑا سا بریکنگ نیوز کا انتظار ہے یا تھوڑی سی جگہ بن جائے. ڈیفینیٹلی یہاں سے مارکیٹ اگر باؤنس بیک کرے گی تو 50,000 کا لیول کراس کر سکتی ہے، لیکن اس کا اتنا پوٹینشیل موجود ہے. مارکیٹ اس وقت ہارڈلی 7 کی پی پر ہے، جو بڑے اٹریکٹیو ہے، ایسی کوئی پرابلم یہاں نہیں ہے. سیکٹرز کی آپ نے بات کی، یقیناً آئی ٹی کا سیکٹر ہے، اس کے بعد اب ٹیکسٹائل پالیسی کی اگست میں اناؤنسمنٹ کی بات آ رہی ہے. ٹیکسٹائل سیکٹر ہے، امپورٹ اورینٹڈ سیکٹر. ٹیکسٹائلز پالیسی کا آپ نے ذکر کیا تو میں پالیسیز کے بارے میں بھی بات کرنا چاہوں گی سر. ریفائنری پالیسی، ٹیکسٹائل پالیسیز، آٹو پالیسیز اینڈ ا لاٹ آف پالیسیز. اتنی سارا کام پہلے اتنا پالیسی میکرز نے اتنا کام کیا ہے یا اب زیادہ کام ہو رہا ہے؟ نہیں، کام ہو رہا ہے. یہ مثلا اب یہ قریب ہیں. امید ہے کہ اگست میں ٹیکسٹائل پالیسی آئے گی. ٹیکسٹائل سیکٹر، امپورٹ اورینٹڈ سیکٹر کو کافی اس سے فائدہ ہوگا. پھر اس کے بعد آئل ریفائنری پالیسی جو ہے وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ امید ہے جلد سے جلد وہ اناؤنس ہو جائے گی، اور اس سے ہمارا ریفائنری سیکٹر، اور ریفائنری سیکٹر جو ہے وہ ہمارے امپورٹ بل پر بہت، کیونکہ آئل سارا امپورٹ ہوتا ہے، اس کے اوپر بڑا اس کا ایسا اثر ہوگا کہ امپورٹ بل کم ہو جائے گا، اور ریفائنری سیکٹر جو بہت زیادہ گرو کرے گا. اس کے علاوہ آٹو پالیسی جو ہے وہ لانگ اویٹڈ ہے، اور 5 سال کی اناؤنس ہوگی، اور اس میں بہت سارا کام ہو رہا ہے، ہمیں نظر آ رہا ہے. آٹو کے شیئرز، آٹو سیکٹر کافی امپرومنٹ پر ہے، اور یقیناً آٹو پالیسی میں جو بنیادی ہے کوشش یہی ہوگی کہ پاکستان میں گاڑیاں بنیں، سستی گاڑیاں بنیں. سر انسینٹیوز جو بجٹ میں دیے گئے اس کے اوپر آپ کا کیا ٹیک آن ہے، کیا دیکھتے ہیں آٹو کے حوالے سے؟ آٹو، جی بالکل، وہ آٹو پالیسی سے لنک کرتے ہیں، اور یقیناً اس میں کوشش کی ہے کہ جو انوائرمنٹ فرینڈلی جو پروجیکٹس ہیں ان کو فوکس کرا گیا، ان کو زیادہ سے زیادہ ٹیکس انسینٹیو دیے گئے ہیں، ان کو ٹیکس کی چھوٹ دی گئی ہے. پاکستان میں جو بنائے گا اس کو ٹیکس کی چھوٹ دی گئی ہے 1000 سی سی کارز پہ، مختلف لیولز پر. جو یہ پوری کوشش ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ بینک کو فائنینسنگ، چیپ فائنینسنگ جو ہے آٹو کی پرووائڈ کرنے کی فیسلٹی دی گئی، اور اس وقت جو بینکنگ فائنینسنگ ہے آٹو کے سسٹم وہ ہائیسٹ ایور ہے. ایگزیکٹلی سر. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے اندر بھی کچھ انسینٹیو دیے گئے ہیں آٹو کے لیے کہ باہر بیٹھ کے بھی انسان اپنی گاڑی خرید سکتے ہیں. یہ پروڈکٹ بنائی گئی ہے. یہ بہت اچھا آپ کا سوال ہے، کیونکہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس میں میں سمجھتا ہوں اسکوپ کافی، ابھی $1.52 بلین آ چکے ہیں، اور 1,82,000 اکاؤنٹ کھل چکے ہیں. یہ انشاءاللہ تعالی
اسی سال یہ ڈبل ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس میں جیسے آٹو پالیسی سے لنک آپ نے بات کری, اس طرح کے بہت سارے انسینٹیوز اس میں دیے جا سکتے ہیں جو میں سمجھتا ہوں بنانے چاہیے حکومت کو, اور جو پاکستانی باہر بیٹھے ہیں بہت بڑی تعداد میں ہیں, بہت اچھے اس میں میں سمجھتا ہوں سپورٹ کر سکتے ہیں. وہ چاہتے ایگزیکٹلی, اوورسیز پاکستانیز کے لیے کچھ سوچا گیا ہے, ایک پراپر چینل کریٹ کیا گیا ہے اور بہت عرصے بعد ان کے بارے میں کچھ سوچا گیا ہے. تو سر کتنا زیادہ آپٹمسٹک ہیں جب ان کو ووٹ دینے کے حق بھی دیے جائیں گے اور آنے والے دنوں میں ان کو مزید انسینٹیوز دیے جائیں گے؟ دیکھیں ریمیٹنسز میں کام ہو رہا ہے, ان کو مزید سہولتیں دی جائیں گی ریمیٹنسز فرنٹ پہ, اور اس کے ساتھ آر ڈی اکاؤنٹ جو انویسٹمنٹ کا ہے اس میں مزید جو ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کرا جائے گا, نئی پروڈکٹس دی جائیں گی جیسا کہ ہم امید کر رہے ہیں. اور بہت زیادہ پاکستانی جو باہر ہوتے ہیں وہ زیادہ محب وطن ہوتے ہیں اس کمپیئر ٹو انڈیا, کیونکہ وہ دور سے دیکھتے ہیں, چاہتے ہیں, زیادہ محبت کرتے ہیں, وہ چاہتے ہیں ہمارا ملک ترقی کرے. اور اس میں جو ابھی ہمارے یہاں یہ سلسلہ ہو رہا ہے وہ ایک مڈل کلاس یا لیبر کلاس اس میں زیادہ انوالو ہے. ابھی جو ہائی نیٹ ورتھ کلائنٹل جو پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے وہ ابھی اس میں اس قدر گرم جوشی شامل نہیں ہوئے. میں سمجھتا ہوں وہ ہمیں ٹیپ کرنا چاہیے ایریا, اور مجھے امید ہے کہ آئندہ 1 آدھ سال 2 سال میں یہ کئی گنا بڑھ سکتا ہے. ایگزیکٹلی سر, اکانومی کی ترقی جیسے ہم دیکھ رہے ہیں, اتنی سکسیسفل اچیومنٹس دیکھ رہے ہیں, اتنا ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب کاروبار بھی فلرش کر رہے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کتنا امپلائمنٹ جنریٹ ہونے والی ہے آنے والے دنوں میں؟ نہیں, بالکل ایگزیکٹ فگر تو انشاءاللہ وقت بتائے گا, لیکن جس طریقے سے کنسٹرکشن پیکیج ہے سب سے بڑا تو وہی ہے جو جس کی وجہ سے ساری صنعتیں چل پڑی ہیں, ساری صنعتیں چلتی ہیں. اس کے بعد آٹو میں نے بتایا کتنا بڑا کام ہو رہا ہے, آئی ٹی میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت بڑی ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ 40% بڑھی ہے پچھلے سال, اور انشاءاللہ یہ اگلے چند سالوں میں 4-5 ارب ڈالر تک چلی ہی جائے گی. تو بہت سارے فرنٹس پہ بہت سارے پازیٹیو کام ہو رہے ہیں جو پہلے کبھی نہیں ہوئے تھے, اب ہو رہے ہیں. اور انشاءاللہ یہ یقیناً امپلائمنٹ کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. امپلائمنٹ یقیناً پاکستان کی جو ہے پچھلے سال سے بہتر ہے اور مزید بہتر ہوگی. رائٹ, لیٹس کم ٹو دی مارکیٹ. سیکٹر وائز پرفارمنس کی بات کریں تو کون سے سیکٹرز آپ کو زیادہ دکھائی دے رہے ہیں کہ اب جو کہ یہ اپرچونیٹیز چل رہی ہیں تو اس کے اندر اپنا ویٹیج پورٹ فولیو کے اندر رکھ سکتے ہیں آپ؟ آئی ٹی سیکٹر سر فہرست ہے. جس طریقے سے ٹی آر جی آئی ٹی کے آپ نام لے رہے ہیں سر, رائٹ, ہو چکی ہے, اس کی ڈیل ہو رہی ہے اور وہ بہت بڑا ڈیویڈنڈ دے گا یا اس کے شیئرز خریدے جائیں گے, اس میں کافی گنجائش ہے. اس کے آئی ٹی سیکٹر ہو جاتا ہے. اس کے بعد جو ہے بہت ہینڈ فل کمپنیز ہیں, بہت کم کمپنیز ہیں, تو اس وجہ سے تھوڑا سا ایک ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ کنسٹرکشن پیکج سے لنک جتنی بھی ہیں, سیمنٹ, اسٹیل, بہت اچھے, بہت ان کی اچھی وہ ہے. ٹیکسٹائل سیکٹر سے ریلیٹڈ جتنی بھی ہیں, کیمیکل سے, فوڈ سے, فوڈ میں کافی ڈیولپمنٹ ہے, فوڈ میں کافی گروتھ نظر آ رہی ہے. کافی جو ایکسپورٹ اورینٹڈ ہمارے جو فوڈ کے آئٹمس ہیں اس میں سب میں بڑی اچھی تیزی ہوگی. رائٹ, فوڈ کے آئٹمس کے آپ نے ذکر کیا ہے تو میں پوچھنا چاہوں گی سر, ویلیو ایڈیشن کے اوپر ابھی بھی کم کام ہو رہا ہے, تو ویلیو ایڈیشن کے اوپر ہمیں کام کرنا چاہیے. جیسے فوڈ ہیں, فروٹ ہیں, یا دوسرے ڈفرینٹ کائنڈ آف فروٹس ہیں جن کو ہم وہ جو ضائع ہو جاتے ہیں, جو خراب ہو جاتے ہیں, ان کے اوپر بھی کام ہونا چاہیے. ویلیو ایڈیشن کی طرف بھی ہم جا رہے ہیں. جی بالکل, دیکھیں نا, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس اور ایز آف ڈوئنگ بزنس, یہ 2 چیزیں بنیادی ہیں. اس کے بعد یہ ویلیو ایڈیشن جو ہے اس کے اوپر اس کا پازیٹیو امپیکٹ ہوتا ہے. اس پہ کافی کام ہوا ہے اور امید کرتے ہیں کرونا وائرس کا بھی جو ہے اللہ کا شکر ہے کہ کافی ہمارے ملک میں کنٹرول ہوا ہے, اور انڈسٹریز اب کھل رہی ہیں, اور زیادہ پہلے بھی کھلی ہوئی تھی, اب زیادہ کھل رہی ہیں. تو یقیناً ویلیو ایڈیشن پہ پہلے کے نسبت بہت اچھا کام ہو رہا ہے. رائٹ, تھینک یو سو مچ. سلمان نقوی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی ڈیٹیل انالیسز ہم دیکھ رہے ہیں. سی پیک کے اوپر ہم نے آج کے پروگرام میں کافی ڈیٹیل ڈسکشن کرنے کی کوشش کی, اور جو نیو پروجیکٹس اناؤنس ہو رہے ہیں اور جن پہ کام ہو رہا ہے خاص کر انفراسٹرکچر پہ, تو وہاں بھی ہم نے ایمفیسس کیا. دیٹس آل. پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. وائنڈ اپ کرنے سے پہلے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں, which is biztalk@ptv.com.pk. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ.
السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو قانون بولتا ہے ود بیرسٹر فاطمہ شاہین. ناظرین, پاکستان نے 2018 میں پرٹیکولرلی 2 قوانین پاس کیے تھے بائی دا نیم آف پریونشن آف ٹریفکنگ ان پرسنز ایکٹ اینڈ پریونشن آف اسمگلنگ آف مائیگرینٹس ایکٹ, جن کا ایک نہ صرف بہت اچھا انٹرنیشنل لیول پہ ایک امیج ہمارے امپروو کرنے میں بہت امپورٹنٹ ہاتھ ہے, بلکہ نیشنل لیول میں بھی اس نے ہیومن ٹریفکنگ لاز کو جو ہے ان کو اسٹرکٹ کیا ہے, اس کو پراپرلی ڈیفائن کیا گیا ہے, جو سزائیں ہیں ان کو انکریز کیا گیا ہے. اس کے علاوہ انہوں نے لا انفورسمنٹ کے حوالے سے جو رسپانسبلٹیز ہیں اس کو بھی اس کے بارے میں بڑی کلیئر ہمیں جو ہے ایک نیریٹو دیا گیا ہے. اسی لیے ان قانون کے مد نظر رکھتے ہوئے اور اس کے علاوہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے پاکستان میں جنرلی جب ہم بات کرتے ہیں انسانی اسمگلنگ کی یا جب ہم بات کرتے ہیں ہیومن ٹریفکنگ کی, کیا قوانین جو ہیں وہ لاگو ہوتے ہیں. وہ لوگ جن کو انسانی اسمگلنگ کا شکار بنایا جاتے ہیں ان کے پاس انڈر دا لا کیا ریمیڈیز موجود ہیں, کس طرح سے قانون ان کی مدد کرتا ہے, اور وہ کون سی ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں جن کو یہ اپروچ کر سکتے ہیں. ان سب ایشوز پہ بات ہوگی اور ان پہ بات کرنے کے لیے میرے ساتھ اسٹوڈیو میں آج موجود ہیں مزمل عتیق صاحب جو کہ ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کے. السلام علیکم جی, ویلکم ٹو دا شو. اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہے ذوالفقار حیدر مانکی صاحب جو کہ ایڈوکیٹ ہیں ہائی کورٹ کے اینڈ فارمر وائس پریزیڈنٹ لاہور بار ایسوسی ایشن بھی رہ چکے ہیں. السلام علیکم جی, ویلکم ٹو دا شو. اچھا, میں چاہوں گی سر ہم تھوڑا سا نا اسٹارٹ کریں, لوگوں کو بتائیں. سب سے پہلے ہم تو جانتے ہیں ایز لائرس کی ہیومن ٹریفکنگ کا مطلب کیا ہے. جب ہم انسانی اسمگلنگ کی بات کرتے ہیں تو اس کے زمرے میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں, لیکن عام عوام کے لیے آپ ذرا ایکسپلین کریں عام الفاظ میں کہ اس کا مطلب کیا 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 ایکٹس جو ہیں وہ ہیومن ٹریفکنگ کے اس زمرے میں آتے ہیں لا کے مطابق. ہیومن ٹریفکنگ 2 طرح سے ہے, اس کو میں 2 طرح سے ڈیوائڈ کرتا ہوں. ایک ود ان پاکستان, ایک آؤٹ آف پاکستان. جی, جو ود ان پاکستان ہے اس کے اندر جو لاز ہیں جو کہ لوکل پولیس سے ریلیٹڈ ہیں, اس میں لا ہے پریونشن آف ٹریفکنگ آف پرسنس ایکٹ, اور جو لاز ہیں کہ جو پاکستان سے باہر جاتے ہوئے ہوتے ہیں ٹریفکنگ کے, اس کے اندر ہیومن ٹریفکنگ آرڈیننس 2002 ہے, امیگریشن آرڈیننس ہے 1979, اور ساتھ میں پی ایس ایم میں آپ نے ذکر کیا, یہ بھی ریسنٹلی آیا ہے 2018 میں آیا ہے یہ. لیکن یہ جو یہ لا ہے اس کو غلط پرسیو کیا جا رہا ہے. جو مائیگرنٹس ہیں ان سے مراد پاکستان. معاون خصوصی اطلاعات پنجاب ڈاکٹر فردوس عاشق آوان اس وقت لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. وہی اناد فساد انتشار جو ہے وہ ملک میں بپا کرنا چاہتی ہے, لہٰذا ہم انہیں جو چھٹیاں منانے کا بجٹ کو نامنظور ہونے دینے کے اعلانات کے بعد بھاری اکثریت سے اس بجٹ کو منظور کرنے کے بعد جو حکومت کے ہاتھوں انہیں شرمندگی اٹھانی پڑی, اس کا غم جو ہے وہ زائل کرنے کے لیے اپوزیشن اس وقت سوات کے مورچے پہ کھڑی, سوات کے ٹھنڈے موسم میں اپنے ان زخموں کو چاٹنے میں مصروف عمل ہے جو حکومت پنجاب کے حوالے سے روز وزیر اعلیٰ پنجاب کی ذات پہ ایک ہماری کنیز دوئم جو ہے وہ ٹارگٹ کر کے پلان کر کے منفی پراپوگنڈا میڈیا کی سکرین پہ بم کی طرح چھوڑتی ہے, اور اس طرح سے پریٹینڈ کرتی ہیں کہ یہ سارا بیانیہ جو ہے اس کا حقائق سے کوئی تعلق ہے. تو میں ان نادانوں کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عثمان بزدار جو ہے وہ 3 سال سے آپ کی آنکھوں میں تنکا بن کے کھٹک رہا ہے, کیونکہ آپ نے تو اپنے خاندان سے باہر کبھی اس صوبے کے اندر کسی پنجاب کے بسنے والے عام شہری کو یہ حق دستیاب نہیں دیا تھا کہ یہاں ان کے علاوہ بھی کوئی اقتدار میں آ سکتا ہے, پنجاب کے اندر اقتدار کے سنگاسن کے اندر حصے دار بن سکتا ہے. یہ پی ٹی آئی عمران خان صاحب کا ویژن ہے کہ انہوں نے پسماندہ علاقے سے
एक ऐसे शख्स को ये ज़िम्मेदारी दी जो 3 साल से नून लीग माफिया का मुकाबला कर रहा है, जो 3 साल से इस सूबे के अंदर शाही ख़ानदान की जड़ें और बाकियात जो हैं उनका सफाया करने में मसरूफ़ अमल है, और जो 3 साल से अदारों को लगी दीमक जो नून लीग ने मुख्तलिफ अपने सियासी दरबारी उन अदारों में बिठा के उन अदारों को कमज़ोर किया, हस्ता हाल किया, लागर किया कि जिन अदारों को आवाम को रिलीफ देना था, डिलीवर करना था, आवाम के ज़ख्मों पे मरहम रखना था, वो अदारे जो हैं वो आवाम के ज़ख्मों पे नमक पाशी करते रहे। तो आज इस पंजाब के अंदर जो रिफॉर्म्स के साथ जुड़ा एक कंसिस्टेंट, कंटिन्यूड, लॉन्ग टर्म, सस्टेनेबल रोड मैप वज़ीर आला पंजाब की क़यादत में पीटीआई की हुकूमत लेके आई है, वो यकीनन ना शाही ख़ानदान के मजाज के मुताबिक है और ना यहाँ उस ज़िले सुबहानी के दौर के साथ जुड़ी उसकी कोई झलक है, क्योंकि वहाँ सियासत सिर्फ अपनी ज़ात से शुरू होके अपने मफाद पे ख़त्म होती थी। अब यहाँ नेशनल काज, पब्लिक काज जो है वो सुप्रीम है और इसी से हमारी आने वाली नस्लों की बेहतरी होगी। मैं यहाँ आज आपके सामने जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब मुआविन खुसूसी इत्तलात पंजाब डॉक्टर फिरदौस आशिकावान लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। पीटीवी न्यूज़ से ये थी ताज़ा तरीन। जो है ये एप्लीकेबल होगा। बिल्कुल सर, आपने सही कहा, लेकिन मैं चाहूँगी इसको हम थोड़ी आसान अल्फाज में लोगों को बताएं कि आपने कवानीन का तो हवाला दिया जिसके बारे में हम सब जानते हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं फॉर्म्स की, जिस तरह कि आपने शुरू में कहा कि एक नेशनल इशू भी है जो कि जब होगा पुलिस की जुरिस्डिक्शन में आएगा, इंटरनेशनल होगा जिस तरह कि आपने सही फरमाया वो FIA की जुरिस्डिक्शन में आएगा, लेकिन किन फॉर्म्स में अक्रू करता है? जब हम देखते हैं कि जो विद इन पाकिस्तान है तो उसके अंदर कुछ चीज़ें जो हैं वो इस तरह से हैं कि जिस तरह से कि चाइल्ड लेबर है, चाइल्ड लेबर के साथ साथ इलीगल कन्फाइनमेंट में रखकर लोगों को जो कि अडल्ट होते हैं उनसे भी फोर्स लेबर ली जाती है, ये विद इन द लिमिट्स ऑफ पाकिस्तान है। इसके अंदर भी एक्सेप्शंस आ जाती हैं कि जो विक्टिम्स हैं, जिनको हम विक्टिम्स कहते हैं, माइनर है, अब माइनर का जो वालिद है या वालदा है वो खुद पता है उनको कि बच्चा माइनर है, लेकिन वो उनको किसी घर में भेज देते हैं, उनसे 1 लाख रुपए का 1 साल का 1 लाख रुपए एडवांस ले लेते हैं और उसके बाद जैसे ही 1 महीना गुजरता है तो एक हैबियस कॉर्पस की रेट फाइल हो जाती है कि इन्होंने इलीगल कन्फाइनमेंट में रखा हुआ है। क्वेश्चन पे आ गया है ना, तो केस टू केस डिफर करेगा, लेकिन मैं चाह रही हूँ लोगों को हम बेसिकली बताएं किन फॉर्म्स में करता है, जिसका आपने अच्छा बता दिया, चाइल्ड लेबर के फॉर्म में करता है, ठीक है, फिर खवातीन की ट्रैफिकिंग भी होती है, ठीक है ना, उनको अनएथिकल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप इसमें क्या ऐड करना चाहेंगे? देखें, जैसे भट्टा खश्त हैं, वो मुख्तलिफ फैक्ट्रियाँ हैं जहाँ इंसान की मेहनत के हिसाब से उनको लेके जाना है, तो वो लोगों को कैद कर लेते हैं। किसी के पाँव में संगल डाल दिया, किसी के पाँव के अंदर सुराख करके उसको बांध लिया और उसे बिठा के उससे काम ले रहे हैं या उससे मेहनत और मुशक्क़त ले रहे हैं और उसे बाहर की दुनिया के साथ नहीं कोई उसका इंटैक्ट और कॉन्टैक्ट होने देना। फिर इनको मुख्तलिफ चीज़ों में इस्तेमाल करना, जैसे रेसेस में, जैसे इसको आप कहें कि मिसयूज़ करना सेक्सुअली। बिल्कुल।
बच्चों को भी, इवन माइनर खवातीन को भी और अडल्ट खवातीन को। और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम लोग मिस कर रहे हैं, वो ये कि अगर आपके ऑर्गन्स भी कोई आपकी बॉडी से निकाल लेता है, ठीक है ना, कि कोई भी झांसा दे कि किस तरह करके, वो भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग के जो माइल प्रैक्टिस में आएगा, डॉक्टर्स की माइल प्रैक्टिस में बिल्कुल आएगा। वो भी, लेकिन उसका भी एक फॉर्म ऑफ ह्यूमन ट्रैफिकिंग, कंसिडरिंग कि पाकिस्तान ने काफ़ी इंटरनेशनल ट्रीटीज रेटिफाई की हैं, इन लाइन विद दैट उसको कंसिडर किया जा सकता है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपने कही ब्रिक किन्स के हवाले से कि ये जो है एक बॉन्डेड लेबर का बड़ा एक सीरियस इशू है। अच्छा, इसके ऊपर क्या कवानीन एग्जिस्ट करते हैं? मतलब अगर किसी भी बच्चे को उसके माँ बाप जो हैं वो भेज देते हैं, कि कोई उनको कहता है कि भाई हमारे पास भेज दो, हम इसको पढ़ाएंगे लिखाएंगे, ठीक है, और वो बजाय पढ़ाने लिखाने के उसको इस तरह से बॉन्डेड लेबर में इंगेज कर देते हैं, तो फिर ऐसे केस में उस बच्चे और उसकी फैमिली के पास क्या रेमेडीज हैं? जैसे चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो बनी है, ये मैं समझता हूँ पिछले कुछ अरसे में पंजाब गवर्नमेंट ने इसके ऊपर बहुत अच्छा काम किया है। बिल्कुल जी। और इसी तरह ख़वातीन के जो राइट्स के हवाले से कमीशंस भी बने हैं और सारा उसके ऊपर काम भी हुआ है कि हकूक़ नस्वां के हवाले से। तो अब ये मामला ये है कि आगाही के बावजूद लोग वहाँ तक जाएं, अगर वहाँ तक जाते ही नहीं हैं, रिपोर्ट ही नहीं करते हैं, जैसे मेरे ब्रादर ने कहा कि पहले से पैसे लिए हुए हैं उस काम को करने के, एक तो वो इम्पैक्ट है। सो लोगों को आपको वो बेनिफिट भी देना चाहिए, ऑल्दो आई एग्री कि लोग सामने भी नहीं आते, उस पर भी हम बात करेंगे। तो आप कंसिडरिंग कि आपका इतना प्रैक्टिस रही है FIA के एरिया में, आप ये प्रैक्टिकली लोगों को बताएं किस किस्म के केसेस जो है FIA टैकल करती है? FIA जो है, मैंने पहले भी बताया है कि 3 तरह के केसेस जो हैं, PSMA, ह्यूमन ट्रैफिकिंग ऑर्डिनेंस और इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस को करती है। लेकिन सवाल ये है कि ये जुर्म होता क्यों है? इसके पीछे इंसान की एक लालच है, और वो लालच ये है कि मैं बाहर जाऊंगा और ढेर सारे पैसे कमाऊंगा, और ये जो उसको ख्वाब है, ये उसको कंपेल करता है कि वो इलीगल वेज से बाहर जाने के लिए तैयार हो जाता है। उसको बताया जाता है बाहर तुम्हें नहीं लेके जाया जाएगा, बल्कि तुम बॉर्डर क्रॉस करोगे, पैदल जाओगे, तुम्हें जंगलों में से जाना पड़ेगा, तुम्हें भूखा रहना पड़ेगा, बॉर्डर पर जो है वो फौजी होंगे, वो फायर भी कर सकते हैं। बट इन सारी बातों के बावजूद उसको पता है, लेकिन वो जो लालच है इसकी, वो उसको बाहर लेके जाता। सोशल मीडिया पर कहा जाता है कि हम आपको बैरून मुल्क कनाडा, अमेरिका, यूरोप भिजवाएंगे और पैसे बाहर पहुंचने के बाद लिए जाएंगे, और उनको बुलवा लिया जाता है किसी ऐसे मुल्क में जहां का वीज़ा लगना बहुत आसान होता है, और टिकट भी खुद भेज दिया जाता है। टिकट लेकर बंदा वहाँ पर पहुँचा, उसको वहाँ पर इलीगल कन्फाइन कर लिया गया, उसको टॉर्चर किया गया। टॉर्चर करने के बाद उसको एक स्केलेटन दिखाया गया कि भाई अगर तुमने घर फ़ोन करके ये बात ना बताई कि तुम कनाडा पहुँच गए हो या अमेरिका पहुँच गए हो या यूरोप में पहुँच गए हो, तो तुम्हें यहाँ पर कत्ल कर दिया जाएगा और तुम्हारे गुर्दे निकाल कर फ़रोख्त कर दिए जाएंगे। बिल्कुल सर, आपकी तरफ मैं आऊँगी। ये इन्होंने एक बड़ा अच्छा किया है कि ट्रांसनेशनल तौर पर इसको एक्सप्लेन किया है, पर मैं चाहूँगी आप लोगों की रहनुमाई करें, बताएं कि वो केसेस में जहाँ पे इस तरह से अक्रॉस द बॉर्डर्स लोगों के साथ होता है और उन केसेस में जहाँ विद इन पाकिस्तान होता है, कौन सी रेलेवेंट अथॉरिटीज़ हैं जिनको वो अप्रोच कर सकते हैं और कैसे? हमारे पास सबसे पहले जो लॉ एनफोर्स्ड है वो है पाकिस्तान पीनल कोड। पाकिस्तान पीनल कोड की जो रेलेवेंट प्रोविजंस हैं 371A है, 371B है, फिर इसी तरह 374 है और 366 है। ये सारी रेलेवेंट हैं। जैसे आप इंसानों की खरीदो फरोख्त की बात करते हैं, अगर कोई इंसान किसी इंसान को फ़रोख्त कर रहा है या उसको ख़रीद रहा है तो दोनों पे अप्लाई होगा 371A, ठीक है, और 371B। इसकी जो सज़ा है वो 25 साल है और 10 लाख रुपए जुर्माना है। बिल्कुल। और ये अभी तक की जितनी डेवलपमेंट हुई है लॉज में, ये सबसे ज़्यादा सज़ा है। बिल्कुल सही कहा सर, और ये भी लोगों को बताएं कि किस तरह से ये इन कवानीन के अंडर, बिकॉज PPC तो रहेगा ना, ठीक है, PPC तो एप्लीकेबल है, किस तरह से पुलिस को अप्रोच कर सकते हैं? पुलिस को जैसे आप अपनी FIR दर्ज करने के लिए एक एप्लीकेशन देते हैं, उसी तरह एप्लीकेशन देंगे और उसके ऊपर FIR दर्ज होगी। अब इसी तरह आप इसको देखें कि कंपल्सरी जो लेबर है, जैसे बॉन्डेड लेबर की बात करते हैं, 374 अट्रैक्ट होता है, बिल्कुल, वहाँ पे आपके पास 5 साल कैद और जो उसका जुर्माना है। फिर इसी तरह अगर कोई माइनर गर्ल है और उसको वो बेच रहे हैं या उसको इस तरह कोई मिसयूज कर रहे हैं तो वो 366 है, 10 साल कैद है उसकी। फिर 370, 371, हाँ, ये सारे रेलिवेंट हैं इसके लिए। अभी जो जितनी अभी हमारे लॉज की डिस्कशन हुई, जैसे ब्रादर ने भी की और मैं भी आपके साथ एग्री हूँ, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 7 साल है, लेकिन आपके पाकिस्तान पीनल कोड की सज़ाएं ज़्यादा हैं और उसके ऊपर जुर्माने भी ज़्यादा हैं। आपके पास एक तो लोकल पुलिस स्टेशन है, फिर उसके बाद आपके पास हॉटलाइन फ्री है 233 733। आप लोकल टोल फ्री नंबर के ऊपर आप कॉल करके इसकी शिकायत कर सकते हैं, ठीक है। फिर इसी तरह एक हॉटलाइन है, मतलब इंटरनेशनली 1888 373 7888।
پھر اسی طرح ایک چیٹ کا بھی وہ دیا ہوا ہے www.humantrafficking.hotline.organization/chat. اور سر اس میں چائلڈ ویلفیئر پروٹیکشن بیورو کی بھی یہ وہ بھی ہیں. بالکل. تو یہ ساری باتیں آپ رپورٹ کریں. ابھی تک جو لاز آئے ہیں 2018 والے 348 کیسز رجسٹر ہوئے ہیں. اس کا آپ کی طرف میں آؤں گی. یہ جو 2 قوانین جن کا میں نے حوالہ اپنے انٹروڈکشن میں بھی دیا ہے, پریونشن آف ٹریفکنگ ان پرسنز ایکٹ 2018 اینڈ پریونشن آف اسمگلنگ آف مائیگرنٹ ایکٹ 2018, کس طرح سے یہ ٹریفکنگ کے اوفینس کو ڈیفائن کرتے ہیں؟ کیا اس میں جو ہے ایک بہتری ہے کمپیئر ٹو ہمارے جو پرانے لاز؟ اس میں جو سیکشن 8 ہے پریونشن آف ٹریفکنگ آف پرسنز ایکٹ, یہ 2 طرح سے ڈیفائن کیا گیا اس کو. ایک سیکشن وہ سب سیکشن 1 ہے, وہ یہ اختیار دیتا ہے کہ اگر کوئی بندہ جو کہ پاکستانی نیشنل ہے اور ود ان دا لمٹس آف پاکستان کوئی اوفینس کرتا ہے ہیومن ٹریفکنگ کا, تو اس کو پنجاب پولیس دیکھے گی, اور اگر یہاں پر بارڈر کراس ہو جاتا ہے بالکل جی, تو پھر اس کو سب سیکشن 2(8) پہ جا کر فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی جو ہے وہ دیکھے گی. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ سر اوفینسز کے فارم میں, مطلب میں چاہوں گی کہ ہم ٹریفکنگ کی بات کریں, عام عوام کو ہم یہ بتائیں کہ ٹریفکنگ کا مطلب اس قانون کے انڈر کیا ہے, پہلے کیا تھا اور اب کیا ہے؟ جو اس پہ ہیومن ٹریفکنگ آرڈیننس ہے اس کی سیکشن 3 ہے ڈیفینیشن کی, اور 4 کے اندر پنشمنٹ ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ کسی شخص کو ان شیپ آف بلک ایک گروپ کی صورت میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پر شفٹ کیا جاتا ہے, ایک ملک سے دوسرے ملک شفٹ کیا جاتا ہے ود سم فورس, کوئرشن اور پیسے کے لالچ میں, تو یہ ہیومن ٹریفکنگ کے اندر آ جاتا ہے. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ فار دا پرپز آف امپلائمنٹ, تو جب فار دا پرپز آف امپلائمنٹ کوئی کمٹمنٹ ہوتی ہے تو اس میں اس بندے کا جو وکٹم ہے اس کا اپنا ایک لالچ ہے, اس لالچ کو فلفل کرنے کے لیے وہ ایجنٹ کو پیسے دیتا ہے. تو یہ 17 امیگریشن آرڈیننس اس بات پر آ جاتی ہے کہ کوئی شخص کسی شخص سے کمٹمنٹ کرے کہ میں تمہیں باہر بھجوا دوں گا, تو یہ 17 سب سیکشن 2 میں آ جاتا ہے, اور اس کی پنشمنٹ ہے which may extend to 7 years اور فائن اور both. اچھا, ایک چیز میں آپ سے چاہوں گی اس قانون کے حوالے سے, یہ تو آپ نے اچھا میں باقی قوانین کے حوالے سے بتایا, سیکشن 3 جو ہے وہ کہتا ہے کہ کمپیلڈ لیبر یا کسی قسم کا کوئی کمرشل سیکس ایکٹ ہو تو وہ پھر ٹریفکنگ کے زمرے میں جو ہے وہ پرٹیکولرلی آتا ہے. اینڈ آئی تھنک یہ بڑی ایک وائڈ ڈیفینیشن ہے جو پہلے نہیں تھی. سزاؤں کو بھی انکریز کیا گیا ہے, 7 سال کی جیل ہے اور 1 ملین جو ہے اب وہ جرمانہ ہے, یا دونوں بھی ہو سکتے ہیں فار دیٹ میٹر. تو اس حوالے سے آپ کا تو ایک پریکٹیکل ایکسپیرینس ہے, FIA میں 2018 میں قانون پاس ہوا ہے, تو 2018 سے 2021 میں کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہوتا ہے؟ یہ جو پریونشن آف ٹریفکنگ آف پرسنز ایکٹ ہے اس کی ابھی تک FIA میں امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی ہے. اچھا, وہ کیوں؟ ابھی تک کوئی کیس ایسا انہوں نے درج نہیں کیا ہے. البتہ یہ جو PSMA ہے اس کے کیسز درج ہوئے ہیں, لیکن یہ جو کیسز ہیں یہ بیسیکلی پاکستان کے لوگوں کے لیے نہیں ہیں, یہ مائیگرنٹس کے لیے ہیں. آپ نے ہمیں بتایا پریونشن آف ٹریفکنگ ان پرسنز ایکٹ 2018 کے بارے میں, لیکن پریونشن آف اسمگلنگ آف مائیگرنٹس ایکٹ جو 2018 کا وہ بھی ایگزسٹ کرتا ہے, اینڈ آف کورس جس طرح کہ ہم نے ارلیئر ڈسکس کیا اس کی جورسڈکشن ویری کرتی ہے, یہ ان لوگوں کو اپلائی کرتا ہے جو مائیگرنٹس ہوتے ہیں, جو بارڈرز کے اکراس موو کر رہے ہوتے ہیں. تو اس قانون کے انڈر جو ہے وہ کیا اوفینسز لے ڈاؤن کیے؟ اس کے اندر یہ ہے کہ اگر سیکشن 3 ہے وہ پینل سیکشن ہے, اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی مائیگرنٹ ہے اور اس کو صرف اسمگل کیا جا رہا ہے تو یہ سیکشن 3 ہے, اور اس کی پنشمنٹ ہے which may extend to 5 years. اس کے بعد سیکشن 6 ہے. سیکشن 6 یہ کہتا ہے کہ جب سیکشن 3 میں اسمگلنگ کے ساتھ ساتھ اس کو ٹارچر کیا جائے گا, اس کو کورس کیا جائے گا, اس کو فروخت کیا جائے گا, تو ایسی صورت میں جو پنشمنٹ ہے وہ ہے which may extend to 14 years and fine. اینڈ فائن, بالکل. ہاں, صرف یہ نہیں ہو سکتا کہ فائن ہو. امیگریشن آرڈیننس کے اندر جو پنشمنٹ ہے وہ ہے which may extend to 14 years اور فائن, بٹ یہ جو PSMA ہے اس کے اندر اور نہیں ہے, اینڈ کورڈ ہے, تو یہ زیادہ ہینیس ہے. زیادہ ہینیس ہے, اینڈ آئی تھنک ہونا بھی ایک طرح سے چاہیے, بیکاز آف کورس ایک ٹرانس نیشنل ایشو ہے, ٹھیک ہے, اس میں زیادہ سیریس کمپلیکس ایشوز جو ہے وہ انوالو ہو جاتے ہیں. سر آپ کی طرف آؤں گی, پولیس کی کارکردگی کے بارے میں بتائیں, بیکاز یو ہیو دیٹ پریکٹیکل ایکسپیرینس کہ لا انفورسمنٹ کی جو ہم بات کرتے ہیں, جس کے بارے میں آپ پہلے بھی بات کر رہے تھے, قوانین جو ہیں وہ پاس بھی ہو گئے 2018 کے, ہم نے ان کو ڈسکس بھی کیا, لیکن ابھی بھی ہم دیکھتے ہیں انفارچونیٹلی لوگ سامنے نہیں آتے. لا انفورسمنٹ یہ جب ہم بات کرتے ہیں تو کنوکشن ریٹ اتنا ہائی نہیں ہے جتنا کہ ہونا چاہیے, تو اس کو ہم کیسے امپروو کر سکتے ہیں؟ ان سارے چیزوں کو کور کرنے کے لیے جو اس وقت تک کے ایکٹ اور لاز ہیں, میں تھوڑا سا ان کے اوپر بات کر دوں. جی پلیز. اینٹی منی لانڈرنگ سیل, سائبر کرائمز, پھر فارنرز ایکٹ 1946, پاسپورٹ ایکٹ 1974, فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی 1974,
اور امیگریشن آرڈیننس 1979 اور جو دو قوانین کے اوپر آپ پہلے بات کر چکی ہیں وہ دونوں ایکٹ ہیں 2018 کے، یہ سارے ریلیونٹ ہیں ان چیزوں کے اوپر. پاسپورٹ کے بغیر، پاسپورٹ کے ساتھ، جعلی پاسپورٹ کے ساتھ، مختلف ٹریفکنگ، اس کے اوپر وہ پاسپورٹ آ جائے گا. فارنرز ایکٹ ہے وہ اس کو کور کرے گا. کہ اس کی وائلیشنز کے اندر جا کے کچھ آئیں گی، جیسے آپ نے کہا ٹریفکنگ، کچھ آپ نے کہا بانڈڈ لیبر، وہ پاکستان کی لیمٹس کے اندر ہیں تو وہ، اور پاکستان کے باہر ہیں تو یہ سارے لاز جو ہیں وہ اس کے اوپر اپلیکیبل ہیں. پھر اس کے ساتھ ایک آئے گا انٹرپول کا جو کردار ہے. اگر پاکستان سے باہر آپ نے کوئی ہیومن ٹریفکر کو کور کرنا ہے، کیپچر کرنا ہے، اس کو ود ان دی ایمبٹ آف لا لانا ہے تو وہ ریڈ وارنٹ آپ کو جو ہے وہ انٹرپول نے دینے ہیں. لا انفورسمنٹ نہ ہونے کی وجہ کیا ہے؟ کنوکشن ریٹ جو ہے ہمارا اتنا کم کیوں ہے ڈسپائٹ دا پاسنگ آف دیز لاز، اور اس کو ہم بہتر کیسے کر سکتے ہیں؟ میں نے جیسے آپ کو کہا، میں نے اس کے فگرز بھی بولے کہ 7037 کیس رجسٹر ہوئے ہیں، 6343 کیس جو ہیں وہ ڈیسائیڈ ہوئے ہیں. تو وہ جو لوگ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں اور جتنے کرائم رجسٹر ہو رہے ہیں اس کے اوپر تو ادارے کام کر رہے ہیں، ایف آئی اے کام کر رہا ہے، لوکل پولیس کام کر رہی ہے، اور یہ جو جتنے میں نے لاز بولے ہیں ان کے اگینسٹ کوئی وائلیشن آتی ہے تو وہ کیس رجسٹر ہوتا ہے. لیکن سر کنوکشن ریٹ کیوں نہیں ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کی پروسیکیوشن جو ہوتی ہے وہ اتنی ویک ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات ہمارے اس ملک کا المیہ ہے کہ یہاں پر آنے والا جو مدعی ہے وہ بھی بہت بڑا ظالم ہے. بات اتنی ہوتی ہے اور وہ اس کو بیان اتنا کرتا ہے. جب وہ اتنا بیان کرتا ہے اور وہ جھوٹ بولتا ہے تو وہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 10 جھوٹ اور بولتا ہے، اور جو ڈیفنس لائر ہے وہ اس پہ سے پردہ اٹھاتا ہے تو جو کیس ہوتا ہے وہ کمپلینٹ لوز کر دیتا ہے. سو دو وجوہات، ایک تو یہ کہ جو ایویڈنس ہوتی ہے اس کو کورٹ میں لا کر اتنے چکر لگوائے جاتے ہیں کہ وہ بیچارہ خود تھک جاتا ہے. وہ لیگل سسٹم کا سر ایک جنیرک پرابلم، پروسیکیوشن کو سٹرونگ کرنے کی ضرورت ہے، انویسٹیگیشن پہ ہمیں ورک کرنے کی ضرورت ہے، اور مدعی کو سچا ہونے کی، اور مدعی کو آف کورس آئی تھنک وہ تو ایک جنیرک پرنسپل پورے ہمارے سسٹم کا ہے. لیکن آپ سے میں یہ جاننا چاہوں گی کہ پاکستان میں لوگ آ رہے ہیں، پاکستان سے لوگ جا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، مختلف کنٹریز، ایف آئی اے کے آفیسز مختلف ممالک میں بھی ہیں، ٹھیک ہے، تو کس طرح سے کنٹرولز کیا ایگزسٹ کرتے ہیں لوگوں کی، خاص طور پہ جو فورن ٹریولرز ہوتے ہیں ان کی انٹری اینڈ لیونگ دا کنٹری؟ اس میں یہ ہے کہ 2003 میں پائسس سسٹم آیا تھا پاکستان کے اندر. گورنمنٹ نے اس کو سارے ایئرپورٹس پہ لانچ کیا. اس میں یہ تھا کہ تمام کے تمام لوگ جو پاکستان کے کسی بھی ایئرپورٹ سے باہر جائیں گے اس کا ایک ڈیٹا ہو جائے گا. رائٹ جی. اب یہ جب معاملات کیے گئے تو اس میں انٹرنیشنل جو لوگ تھے ان کو فائدہ تھا کہ وہ واچ کر سکیں کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے. اس میں پاکستان کے لوگوں کا اتنا فائدہ نہیں تھا جتنا کہ فائدہ ان لوگوں کا تھا جو پاکستان کو دیکھنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد پائسس سسٹم کے بعد اب جو ہے وہ IBMS نیا سسٹم انہوں نے انٹروڈیوس کروایا ہے، انٹیگریٹڈ بارڈر مینجمنٹ سروسز. وہ بھی یہی کام کر رہا ہے کہ پورے پاکستان کے اندر کسی بھی ایئرپورٹ سے کوئی شخص باہر جاتا ہے تو ایسی صورت کے اندر جو ہے وہ اس کا ڈیٹا آ جائے گا، اور اگر وہ آف لوڈ ہوتا ہے، ڈیپورٹ ہوتا ہے تو وہ ہمیشہ رہے گا. وہ کسی بھی ایئرپورٹ سے دوبارہ جانے کے لیے اٹیمپٹ کرے گا تو وہ ہٹ ہوگا اور پتہ چل جائے گا کہ یہ شخص پہلے ڈیپورٹ ہوا ہوا ہے اور آف لوڈ ہوا. وہ آپ جیسے اس کا پاسپورٹ نمبر آئی ڈی کارڈ نمبر انٹر کریں گے تو IBMS میں آ جائے گا. بالکل. اچھا، امریکہ نے بھی تو کچھ چیکس اینڈ بیلنسز رکھے ہوئے ہیں، آپ جس کے بارے میں ہم ارلیئر بھی ڈسکس کر رہے تھے. میں چاہوں گی آپ لوگوں کو اس حوالے سے بتائیں، بیکاز امریکن اسکروٹنی بہت زیادہ تیز ہے. ٹریول ٹو امریکہ کوائٹ اے لاٹ، تو آئی نو وہ ہر دفعہ جب ٹیپ کرتے ہیں پاسپورٹ کوئی ایک چیز ان کا ریڈ انڈیکیٹر آ جائے تو آپ کی پوری انویسٹیگیشن شروع ہو جاتی. وہ پریکٹیکلی کیا ہے اس کے بارے میں لوگوں کو اصل میں بات یہ ہے کہ امریکہ جانے کے لیے اسپیسیفکلی امیگریشن میں کوئی بھی لاس نہیں ہے. جو امیگریشن اتھارٹیز ہیں انہوں نے ایکچولی دیکھنا ہے کہ کیا پاسپورٹ جو ہے وہ لیگل ہے اور اس کے اوپر ویزا جو ہے وہ لیگل ہے. اس کے علاوہ FIA اتھارٹیز کی کوئی جورسٹکشن نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکیں اپنی طرف سے. تو وہ ان اے وے اپنے لاز کی پروٹیکشن کر رہے ہیں دیٹ وے بائی پوٹنگ چیکس آن اس، جس کی اٹس امپورٹنٹ ہے نا کہ ہم ساری انٹرنیشنل کانٹیکسٹ میں بھی اس چیز کو دیکھیں. سر آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے اس میں؟ ہمارا جو ایک عمومی رویہ ہے اس کے اوپر وہ چیک اینڈ بیلنسز ہیں. ادروائز کوئی ایسی کوئی لا نہیں ہے کہ پاکستان کو ہی چیک کرنا ہے. آف کورس کمنگ ٹورڈز دی کنکلوژن آف دی شو، سر آپ سے میں پوچھنا چاہوں گی، آپ لوگوں کو بتائیں، ایڈوائز کریں کہ کس طرح سے وہ ایک جو ویشیس سائیکل ہے جس میں لوگ بار بار پھنستے ہیں اس ہیومن ٹریفکنگ کے کرائم میں، اپنے آپ کو کیسے سیکیور کر سکتے ہیں؟ اس میں خالی وشنگ نہیں ہے، ڈیسیونگ بھی ہے. اس میں بہت سارے ایلیمنٹس ہیں، جیسے میں نے کہا منی لانڈرنگ ہے، سمگلنگ ہے، اس میں لوگوں کو استعمال کر کے دوسری جگہ بھیج دینا اور اپنے اس جو ممنوع
आइटम है या चीज़ है या इवन लॉन्ड्रिंग है, मनी लॉन्ड्रिंग है, उसके अंदर वो उसको करके और फिर ये भी मामलात हैं। और विशिंग भी ये है कि हम बाहर जाएंगे, ज़्यादा कमाएंगे, हमें वो फिर मिसयूज़ हो। रिपोर्टिंग का रेट भी तभी बढ़ेगा जब आपके पास अवेयरनेस होगी, आपको फोरम का पता होगा, आपके पास आगाही होगी, आप उस बात को, उस लॉ को समझते होंगे कि मैं इस फोरम पे जा सकता हूँ, इसको कन्विक्शन हो सकती है, इसको सजा दिलवा सकता हूँ। और इतने सीरियस क्राइम्स इनके ऊपर कवानीन एग्जिस्ट करते हैं। आप कुछ इसमें ऐड करना चाहेंगे? आई थिंक एफआई को भी अपने काम को, जो आप लोग सक्सेसफुली लोगों को टैकल कर रहे हैं जो इस तरह के क्राइम्स कमिट करें, उसको भी जरा ज्यादा पब्लिसाइज करना चाहिए। है कि जब भी कोई शख्स ऑफलोड होता है या डिपोर्ट होता है तो वो एयरपोर्ट से एएचटीसी में भिजवा दिया जाता है और उसके खिलाफ भी प्रोसीडिंग्स होती हैं। समटाइम उसको विक्टिम डिक्लेयर करके छोड़ दिया जाता है और समटाइम उसके खिलाफ भी प्रोसीडिंग्स होती है अंडर सेक्शन 17 सबसेक्शन 1 इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस के तहत। और एक उसी एफआईआर के अंदर उसका जो एजेंट है उसके खिलाफ 17 और 22 इमिग्रेशन ऑर्डिनेंस के तहत और 3/4 ह्यूमन ट्रैफिकिंग ऑर्डिनेंस के तहत कार्रवाई होती है। ऐसा हरगिज़ नहीं है कि लोगों को नहीं पता। ये एक बेल्ट है, गुजरांवाला से पहले और गुजरात और उसके आगे हर शख्स को पता है कि बाहर जाना है तो रास्ते में क्या क्या होना है, और सबको पता है कि अगर वापस आ जाना है तो एजेंट के खिलाफ क्या क्या प्रोसीडिंग्स करनी है। ये और जो मेरा एक्सपीरियंस है वो ये बताता है कि सब लोग इससे अवेयर हैं और सब लोगों को पता है कि इसकी प्रोसीडिंग्स किस तरह सर। लेकिन व्हाट अबाउट द लोग जो पाकिस्तान में, बिकॉज लाइक वी अर्लियर डिस्कस, जिसके ऊपर हमारी जुल्फ़िकार साहब ने भी काफ़ी रहनुमाई की कि एक नेशनल इशू भी तो है ना। इतने लोग गाँवों में जो हैं इससे ट्रैप्ड हैं, ये बॉन्डेड लेबर का जो इशू है, वुमेन की सेक्स ट्रैफिकिंग का इशू, इतने और सारे इशूज़ हैं। खैर एनी हाउ, लेकिन लेट्स होप कि हमारा शो जो है वो ये पर्पस सर्व करे और जिनको नहीं पता उनको इन लॉज के बारे में बड़े बेसिक लेवल पे पता चल जाए। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर विद मी टुडे। थैंक यू सो मच जुल्फ़िकार साहब, आपका भी। जी नाज़रीन, आपने आज का हमारा शो देखा जिसमें हमारी कोशिश थी कि हम बड़े एक बेसिक लेवल पे आपको एजुकेट करें पाकिस्तान में जो इस वक्त प्रिवेलिंग ह्यूमन ट्रैफिकिंग लॉज हैं उनके बारे में, और हम आपको ये भी बताएं कि ये ह्यूमन ट्रैफिकिंग का जो एक इशू, ये सिर्फ एक नेशनल इशू नहीं बल्कि एक इंटरनेशनल इशू भी है। ऑन दैट नोट लेट्स होप कि आज का जो हमारा शो है ये आपके लिए इन्फॉर्मेटिव साबित हुआ होगा। लेकिन याद रखें, कवानीन जितने भी पास हो जाएं, जब तक कि वो प्रैक्टिकली इन लेटर एंड इन स्पिरिट इम्प्लीमेंट नहीं होंगे उनका कोई फ़ायदा नहीं होगा। आज के लिए इतना ही। सी यू नेक्स्ट वीक।